अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह आज का सेशन कंप्लीट हुआ। डेफिनेटली आप लोगों ने बहुत से पॉइंट्स अपने लिए लिए होंगे और जिसमें हम अपनी इस्लाह कर सकें इंशाल्लाह। रिव्यू स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। इस दुआ के साथ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब माओं को भी हिकमत अता फरमाए ताकि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो उम्मती हैं ना, मुसलमान हैं हमारे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह, तो हम उनकी तरबियत कर सकें। आमीन। जैसे उनकी पहली नसीहत थी कि जब तुम किसी दिन दिल की सख्ती महसूस करो तो यतीम के सर पर हाथ फेरो, और अनकरीब तुम हैरान हो जाओगे कि कैसे हाथ फेरने से दिल की सख्ती नरमी में बदल जाती है और छट जाती है। तो यहाँ पे जो इलाज बताया है ना इन्होंने कि हमारे दिल सख्त हो गए हैं, और आज के तो इंसान का दिल बहुत ही सख्त हो गया है। उसको सिर्फ मैं याद है, मैं अच्छा पहन लूँ, मैं अच्छा सो लूँ, मेरा घर अच्छा हो जाए, मेरे बच्चे बेस्ट हो जाएं, बस हर वक्त मैं करके हम बकरी बने हुए। और बात यह है कि ये दिलों की सख्ती की अलामत है। आप देखें कि हम बाहर कितना ही अच्छा चेहरा सजा के चले जाएं, कितने ही अच्छे कपड़े पहन के चले जाएं, लेकिन हमारे दिल मुर्दा है, तन्हाई है, डिप्रेशन के अंधेरे हैं हमारे अंदर। हम अकेले बैठ नहीं सकते, बोलते रहते हैं, सुनाना चाहते हैं, और अकेलापन हमें काटता है। और फिर क्या होता है, फिर गुस्सा आता है, हम किसी पे ट्रस्ट नहीं कर सकते, हर बंदे को हम शक की नज़र से देखते हैं, और जब जुबान खोलते हैं तो इंतहाई बिटरनेस बाहर आती है, गंदगी बाहर आती है। तो इन सब लोगों, ये किस चीज़ को रिफ्लेक्ट कर रहा है? ये रिफ्लेक्ट कर रहा है कि हमारा हार्ट जो है ना वो बहुत सख्त हो चुका है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बात फरमाई है, इसका क्योर बताया है कि अगर तुम्हें दिलों के अंदर सख्ती महसूस हो ना, यानी तुम्हें दिल वहशतनाक लगे, इनमें कोई नरमी ना लगे, तो क्या करो, जाके यतीमों के सर पर हाथ फेरो। ये नहीं कहा कि यतीम खानों में जाके पैसे दे दो, ये नहीं कहा। क्या कहा है कि जाके किसी यतीम को देखो और उसके सर के ऊपर हाथ फेर लो। तो इस, अगर हम चाहते हैं कि हमारे दिलों में नरमी आए, हमारे घर में ताल्लुकात अच्छे हों, अगर हमारे बच्चे हमारी बात नहीं सुनते, उधर सख्ती है, तो इस टिप के ऊपर जो है वो अमल करें इंशाअल्लाह। अल्लाह सुब्हान ताला जो है वो दिलों को नरम करने वाला है। लेकिन जब तक हम खुद स्टेप नहीं लेंगे ना, तो दिल भी नरम नहीं होंगे। इसके बाद उन्होंने अगली नसीहत ये की थी कि बहस और मुबाहिसा मत करो, क्योंकि बहस और मुबाहिसे में दोनों इतराफ का नुकसान है। अगर बहस में हमने शिकस्त खाई तो हमने अपनी बड़ाई खुद नुकसान में डाल दी, यानी अगर हम हार गए तब भी हमारा नुकसान है, और अगर हम कामयाब हो गए, यानी बहस में, आर्ग्यूमेंट में हम जीत गए, तो हमने दूसरे शख्स को खसारे में डाल दिया, जबकि दर हकीकत हम सब ने ही शिकस्त खाई। जिसने बदला ले लिया उसने भी, और जिसने समझा कि उसकी मदद नहीं की गई, यानी दोनों जो पार्टीज हैं उन दोनों का नुकसान होगा, फायदा कोई किसी का भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि बहस मुबाहिसा जो है वो दीन को मोड़ने वाली चीज है। अब क्या होता है, आर्ग्यूमेंट जब हम कर रहे होते हैं, चाहे अपने स्पाउस के साथ हो, बच्चे कर रहे होते हैं, कहीं पे भी हो रहा होता है, और अमूमन इस तरह का आर्ग्यूमेंट या तो माँ बाप और बच्चों के दरमियान हो रहा होता है, या मियाँ बीवी के दरमियान में होता है। इस तरह की शक्लें ऑफिस में तो मेरा नहीं ख्याल किसी की बनती होंगी, मेरा गुमान है, अल्वल्लाहु आलम। तो आर्ग्यूमेंट में हम ऐसे बन रहे होते हैं, और आप देखें इन पिक्चर्स को देख के कि क्या एक बंदा अगर इस तरह कोई दो लोग बोल रहे हो आपस में, तो अगला बंदा बात को समझ सकेगा? कभी भी नहीं समझ सकेगा। वो सिर्फ बुलेट्स फायर होंगी जिसमें निश्तरी चलेंगे और कोई भी नहीं जीतेगा। ना एक बंदा अपना पॉइंट किसी को बता सकेगा और ना दूसरा अपना पॉइंट बता सकेगा। तो इन आर्ग्यूमेंट्स का कोई फायदा नहीं है। और स्पेशली जो मियाँ बीवी हैं या औलाद है या वालदेन हैं, जो इनमें आर्ग्यूमेंट का होना, इट इज़ वेरी नेचुरल। क्यों? क्योंकि डिफरेंट दिमाग है ना। चाहे मतलब हम ये कहते हैं कि हमारे दिमाग एक हो जाए, ये नहीं हो सकता। बात ये होती है कि डिफरेंट दिमागों के साथ हमने इस आर्ट को सीखना होता है कि इख्तिलाफात के बावजूद हम स्मूथली अपनी लाइफ को आगे लेके जा सकें। लेकिन होता क्या है कि जब हम अपने प्रॉब्लम्स को एड्रेस नहीं करते ना, जो रियल प्रॉब्लम्स होते हैं, उसमें क्या हो रहा होता है, अमूमन एक दूसरे को कह रहा होता है वो ठीक हो जाए, दूसरा पहले को कह रहा होता है वो ठीक हो जाए, जबकि बात ठीक होने की नहीं है। बात यह है कि जो आपका रियल इशू है ना, जो आपको बॉदर कर रहा है, वो कहीं दूर ही रह जाता है। और अमूमन इस तरह के आर्ग्यूमेंट्स में हम खानदानों में पहुंच जाते हैं और झगड़े शुरू हो जाते हैं, जो रियल इशू होता है वो एड्रेस नहीं हो पाता। तो
ہم نے کیا کرنا ہے کہ رشتوں کو توڑنے میں جلدی نہیں کرنی، اور اس چیز کو ہم نے سمجھنا ہے، اسپیشلی ساسوں کو سمجھنا ہے، اسپیشلی بڑوں کو سمجھنا ہے، تاکہ وہ اپنی اولادوں کو سمجھا سکیں۔ پھر اسی طریقے سے میاں بیوی کو سمجھنا ہے کہ رشتوں کو توڑنے میں جلدی نہ کریں، اور آج اگر ہم آج صرف میاں بیوی ہیں تو کل کو، اور صرف ماں ہیں تو کل کو ہم لوگوں نے بھی ساس بننا ہے، اس رول میں آنا ہے۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے کہ اگر ہم خود ہی نہیں اپنی اصلاح کر پائیں گے تو ہم اپنی نسلوں کی اصلاح کیا کریں گے؟ تو کبھی بھی بچوں کو رشتے توڑنے کے اوپر انکریج نہ کریں، اور بحث مباحث سے ڈیفینیٹلی جب بھی شادیاں ہوں گی، جب بھی گھر آباد ہوں گے، نئے رشتے جڑیں گے، اس میں بحث یعنی اس میں اختلافات آئیں گے، کیونکہ دو ڈفرینٹ طرح کے جو گھر ہوتے ہیں نا وہ مل رہے ہوتے ہیں، لڑکی یا لڑکا دونوں بہت ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ سے آ رہے ہوتے ہیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ کامن ہو کے تو چلنا شروع کر دیں؟ نہیں، ہم نے ان کو بتانا ہے کہ اختلافات تو ہوں گے، لیکن اختلافات کو سینسیبلی کیسے ایڈریس کیا جائے تاکہ ہم اپنی اپنی کاموں کو پراپر کر سکیں۔ اور ہماری مین ڈیوٹی کیا ہے کہ سوسائٹی میں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اولاد دے دی ہے، ہم نے ان کی تربیت کرنی ہے۔ تو بحث مباحثے کے بجائے آرام سے ایک دوسرے سے مذاکرات کریں، ایک دوسرے سے جیتنے کے بجائے ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ جو میاں بیوی ہوتے ہیں نا، وہ ایک دوسرے کی ریس میں نہیں ہوتے، انہوں نے ایک دوسرے سے مقابلہ نہیں کرنا ہوتا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دونوں کو ڈفرینٹ ڈائمینشنز دی ہوئی، انہوں نے اس پہ کام کرنا ہوتا ہے۔ لیکن انفارچونیٹلی آج کے دور میں جو چیز سامنے دیکھنے میں آ رہی ہے کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ شروع کر دیتے ہیں، جو سب سے بڑا کہہ دیں کہ شیطان کا ہتھیار ہے، اور کیا ہوتا ہے گھر ٹوٹ جاتے ہیں۔ اور اب جس طرح کی طلاقوں کی ریشو ہو چکی ہے، کون سا گھر ہے جو اس چیز سے بچا ہو؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ ہمارے جو گھروں کا سٹرکچر ہے اس کو ہمیں ہیلپ آؤٹ کریں کہ ہم اس کو بنانے والے ہوں، نہ کہ توڑنے والے ہوں۔ پھر چاہے بیوی جھگڑالو ہے یا چاہے ہسبینڈ جھگڑالو ہے، تو کوئی بھی جھگڑالو شخص ہوتا ہے نا، اس کا کوئی دوست نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ کیونکہ ڈیفینیٹلی اس کے اندر سے نیگیٹو وائبز آئیں گی، اور آہستہ آہستہ کیا ہوگا، جب وہ اپنی اصلاح نہیں کرے گا تو وہ اپنے پیاروں سے کھو بیٹھے گا، اس کے اچھے دوست اس سے چھوٹ جائیں گے، اس کے خوبصورت رشتے چھوٹ جائیں گے۔ اور ریزن کیا ہوگی، وہ ہر ایک کو بلیم تو کرے گا کہ اس کی غلطی ہے، اس کی غلطی ہے، لیکن وہ اپنی غلطی نہیں دیکھے گا۔ کیوں؟ کیونکہ جو جھگڑالو شخص ہوتا ہے نا، اس کی انا بہت بڑی ہوتی ہے، وہ اپنے آپ کو بہت ٹھیک سمجھتا ہوتا ہے، اور وہ کسی بھی صورت آرگیومنٹ کو میں ہارنا نہیں چاہتا۔ اور بہت سے جو ہمارے خوبصورت خیر خواہ دوست ہوتے ہیں، وہ آپ کی جھگڑالو طبیعت کی وجہ سے آپ کو کھو دیتے ہیں۔ اور سوسائٹی میں بھی ایسے شخص کو کتنا عرصہ جو ہے وہ اپنے اس جھگڑے کو سنبھالے گا، لوگوں کے سامنے وہ بھی اوپن ہو جائے گا، اور وہ اس کی پہچان یہ ہوگی کہ یہ انسان بہت بد اخلاق ہے۔ تو ہم نے اس طرح کی نہ ہی خود کیریکٹر بننا ہے، اور نہ ہی ہم نے اپنی اولاد کو اس چیز کے اوپر انکریج کرنا ہے۔ ان کو ہیلپ کریں کہ وہ لو وائس میں بات کر سکیں، ان کو یہ چیز سمجھ ہو کہ والدین کے ساتھ کیسے بات کرنی ہے، شوہر نے بیوی کے ساتھ کیسے بات کرنی ہے، بیوی نے شوہر کے ساتھ کیسے بات کرنی ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیں، جو بھی بچے لاؤڈ بولتے ہیں نا، یا بہت بدتمیزی کر رہے ہوتے ہیں، ان کے پیرنٹس آپس میں ٹھیک نہیں ہوتے، ان کو بولنے کی تمیز نہیں ہوتی، وہ بہت بدتمیز ہوتے ہیں، ان کا ریلیشن ٹھیک نہیں ہوتا، ٹاکسک ریلیشن میں ہوتے ہیں۔ تو ہم نے صرف اپنے بارے میں ہی سوچتے رہنا ہے، اپنے گھروں کے لیے، اپنی جنریشن کے بارے میں نہیں سوچنا۔ تو ان چیزوں کے اوپر کام کریں جو ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیاب کرے گی، نہ کہ یہ کہ ایک دوسرے سے مقابلہ بازی میں آ کے گھروں کا ایک ہی سلوشن نکلے ہو کے گھر توڑ دیتے ہیں۔ اور ویسے بھی اپنے آپ سے ضرور پوچھیں کہ جو اپنے پیارے ہوتے ہیں ان کو کوئی کاٹتا ہے؟ ہم اپنی برائیوں کو تو کاٹ سکتے ہیں، پیاروں کو تو نہیں کاٹ سکتے نا۔ تو ہم نے ان چیزوں کے اوپر دھیان دینا ہے تاکہ ہم اپنے گھروں کو بچا سکیں۔ پھر اس کے علاوہ جو بہت مین چیز ہوتی ہے کہ اپنے دلوں کو صاف کریں۔ صاف دل بنیں گے، آپ دیکھیں گے کہ جب آپ کا دل صاف ہے، لوگ آپ سے جب ملیں گے تو آپ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کی جو پازیٹیوٹی ہے نا، وہ آپ کی طرف ان کو اٹریکٹ کرے گی۔ لیکن اگر ہمارا دل میں بغض ہے، وہ صاف نہیں ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ لوگ جو ہیں وہ کوئی بہت اچھی فیلنگز لے کے نہیں جائیں گے باہر۔ اور عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جو عوام کے اندر ہماری گواہی ہوتی ہے نا، وہی ہم ہوتے ہیں۔ یعنی کیوں؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب جس انسان سے محبت کرتے ہیں تو اس محبت کو زمین پہ بھی نازل فرما دیتے ہیں، اور جس انسان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں محبت کرتا یا اس سے ناراض ہو جاتا ہے تو ہر جگہ اس کو پھر ناراضگی ملتی ہے۔ تو ہم نے اپنے دلوں پہ کام کرنا ہے، یہ بات یاد رکھیں۔ چہرے بھی ہم چمکاتے ہیں، کپڑے بھی ہم بہت اچھے پہنتے ہیں، گھر بھی ہمارے بہت زیادہ شاندار بن چکے ہیں، لیکن ہمارے دلوں کا کوئی حال نہیں ہے، اور ویسے ہی ہم اندر سے پریشان ہیں اور اتنے ڈپریس رہتے ہیں۔ اور آپ دیکھیں جب ڈپریشن طاری ہوتا ہے یا کسی نے ہمیں کوئی بات کہہ دی، ہم ہر چیز مائنڈ کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ کس کوالٹی کی عبادت ہوتی ہے، وہ کس کوالٹی کا ہمارا اخلاق ہوتا ہے۔
کسی کے ساتھ ہم صحیح نہیں ہو سکتے، نہ ہماری عبادات درست ہو سکتی ہیں، نہ ہمارے معاملات درست ہو سکتے ہیں۔ تو کرنے کا کام کیا ہے؟ اپنے دلوں کو صاف کریں، اور پھر وہی بات کہ یا اللہ ہر عمل کو تو اپنے لیے خالص کر دے، یہ دل تیری خاطر میں چمکاؤں گی، مجھے دنیا میں کسی سے کچھ نہیں چاہیے۔ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ سرٹیفکیٹ دے دیں کہ میں تم سے راضی ہوں، تو آپ سوچیں اس کے علاوہ ہمیں کیا سرٹیفکیٹ چاہیے؟ اس سرٹیفکیٹ کے لیے کوشش کریں۔ پھر ایک اور کہ تم اکیلی رائے دینے والے مت بنو، اچھی بات یہ ہے کہ تم دوسروں کو متاثر کرو اور ان سے متاثر ہو، یعنی امپریس کرو لوگوں کو اور ان سے بھی امپریس ہو، لیکن اس بات سے بچو کہ تم لوگوں کی رائے کے سامنے پگھل جاؤ جب تمہیں اندازہ ہو کہ تمہاری رائے حق پر ہے، تو پھر اس پر ثابت قدم رہو اور کسی سے متاثر نہ ہو۔ یعنی کیا ہوتا ہے کہ سم ٹائم ہم کسی صحیح بات پہ ہوتے ہیں، لیکن دوسرے بندے کی شخصیت کا انفلوئنس ہمارے اوپر اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ ہم اپنی اچھائی بھی چھوڑ دیتے ہیں، حق بات کہنے کا کانفیڈنس ہی لوز کر جاتے ہیں۔ اور یہ پھر اگین کیوں ایسا ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم نے اللہ سے مدد نہیں مانگی ہوتی، پھر ہم وقتی طور پہ اس بندے کو بڑا بنا لیتے ہیں۔ تو حق کسی صورت نہیں چھوڑنا۔ اور ایک اور چیز جو تھی نا کہ سم ٹائم ہم لوگ دوسروں کے بارے میں اوپینینز بھی دیتے رہتے ہیں نا، جیسے سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ بس ہر وقت اوپینین دینے کی ہمیں عادت ہے، جیسے کوئی آئے گا ہم ہنسیں گے کہ اس کو تو بیٹھنے کی تمیز نہیں ہے، پتہ نہیں اس کا شوہر ایسا اس کی بیوی کس طرح کی ہے، یا وہ بیوی ایسی اس کا شوہر کس طرح کا ہے، بالکل عجیب سے اوپینینز دیتے رہتے ہیں۔ تو ہم نے نا اوپینین کو سنبھال کے رکھنا ہے، یہ جب دل کرے جو چیز آئے ہمارے منہ میں ہم اس کو باہر نہیں نکال سکتے، لیکن ہم اپنے اوپینین کو تب دیں گے جب ہم میک شور ہو کہ یہ ویلڈ اوپینین ہے، یہ رائٹ جگہ پہ یہاں پہ میں نے اپنے اوپینین کو دینا ہے، اینڈ اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ میں یہاں پہ اب اپنا اوپینین دوں، لیکن ہر وقت اوپینین دینے والے نہ بنے۔ اور پھر اس کے بعد کیا ہے کہ ہمیشہ سٹینڈ کریں ٹروتھ کے لیے، سچ کے لیے کھڑی ہوں، سچ کے اوپر کمپرومائز نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو منہ دکھانا ہے۔ اور آج بہت اچھا اصول انہوں نے دیا تھا استاذہ نے کہ اگر آپ کا دشمن بھی درست بات کرے نا، حق ہے کہ قبول کر لو۔ کیوں؟ انسان کیسے یہ قبول کرے گا اپنے دشمن کی، ایسا انسان جو ہمیں، جیسے فار ایگزامپل دشمن کیا کرتا ہے؟ ہمارے اوپر تنقید کرتا ہے، جو ہمیں لوگ پسند نہیں کرتے وہ ہمارے اوپر پوائنٹ مارتے ہیں۔ اب کیا ہوتا ہے کچھ پوائنٹس سے ہمیں آگ لگ جاتی ہے اور کچھ پوائنٹس میں ہم اتنا بادر نہیں کرتے۔ تو وہ جس نے ہمیں آگ لگائی نا، ایک منٹ کھڑے ہو کے سوچے آیا یہ بد اخلاقی یا یہ جو مطلب غلطی ہے وہ میرے اندر پائی جاتی ہے؟ اگر ہے تو اوپن ہارٹ سے قبول کر لیں، کیونکہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس شخص کے ذریعہ ہماری اصلاح فرمائی ہوتی ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ سم ٹائم کیونکہ جو شیطان ہوتا ہے نا وہ ہمارے پیاروں کی شکل میں بھی ہمارے پاس آتا ہے۔ ایک ہوتا ہے نا دشمن کو پہچاننا بہت آسان ہوتا ہے، لیکن اپنے پیاروں کے اندر شیطانوں کو پہچاننا وہ اتنا آسان نہیں ہوتا، کیونکہ یہ محبتوں کے رشتے ہیں۔ ہو سکتا ہے اولاد شیطانی رول پلے کر رہی ہو سکتا ہے والدین شیطانی رول پلے کر رہے ہو سکتا ہے خود شیطانی رول پلے کر رہے ہوں، تو ہو سکتا ہے ہمارا اسپاؤس شیطانی رول پلے کر رہا ہو۔ لیکن بات یہ ہے کہ اگر ہمارا پیارا بھی ناحق بات کرے گا، یعنی غلط بات کرے گا، خواہ وہ ہمارے والد ہی کیوں نہ ہو، ہم نے حق کا ساتھ نہیں چھوڑنا۔ اور اس کی دلیل کیا ہے؟ جیسے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کے ساتھ، ہمیشہ قرآن میں جو بہت خوبصورت طریقے سے انہوں نے اپنے والد صاحب کو ایڈریس کیا ہے، یا ابتی، بہت پیار ہے اس بڑا جملہ ہے یہ کہ اے میرے پیارے ابا جان۔ لیکن ابا جان ان کے کیا تھے؟ مشرک تھے۔ کنفرم تھا ابراہیم علیہ السلام کو کہ انہوں نے جہنم کی آگ میں جانا ہے، لیکن انہوں نے کبھی بدتمیزی نہیں کی، لیکن حق کو بھی نہیں چھوڑا۔ تو یہ رویہ جو ہے نا، ہم بینگ اے مدر ہم نے اپنی اولاد کو دینا ہے۔ یہ نہیں کہ ہم والدین ہو گئے تو ہم بچوں کو اون کرنا شروع کر دیں اور ہم ان کو مجبور کر دیں، لیکن ایٹ لیسٹ اگر ہم نے یہ بیج بویا ہوگا تو بڑے ہو کے ان کے اندر یہ میزان ہوگا، ان کو سمجھ آئے گی کہ انہوں نے معاملات کیسے کرنے ہیں۔ اور یہ دلوں کا تقوی سے ریلیٹڈ چیز ہے، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر عقیدے سے ریلیٹڈ چیز ہے کہ جتنا زیادہ ہمارا پیور عقیدہ بچوں میں ٹرانسفر ہوگا، انشاءاللہ وہ بہت ہی اچھے مسلمان بن سکیں گے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے یہ جو بات کی تھی کہ مسکراہٹ کی بات کی تھی کہ اے میرے بیٹے تم یہ کر سکتے ہو کہ لوگوں کے خیالات کو تبدیل کرو اور تم لوگوں کے دلوں پر قبضہ کر سکتے ہو، جبکہ ان کو پتہ بھی نہ چلے۔ سحر اور شعبدہ بازی سے نہیں بلکہ اپنی مسکراہٹ اور میٹھے الفاظ کے ساتھ تم مسحور کر سکتے ہو۔ مسکراتے رہو، پس پاک ہے وہ ذات جس نے ہمارے دین میں مسکراہٹ کو بھی عبادت بنا دیا۔ اب آپ دیکھیں کہ جو مسکرانا ہے نا، ایسے نہیں کوئی مسکرا سکتا۔ جیسے ایک وہ مسکرانا ہوتا ہے کہ جو ہم جس کو دیکھ کے بہت خوش ہو تو ایک نیچرل سی مسکراہٹ آتی ہے، یا کوئی چیز ہم سنتے ہیں ہمیں ایک دم سے اچھی لگتی ہے ہم مسکراتے ہیں، یا بچے کی کوئی عادت ہمیں اچھی لگتی ہے ہم بے ساختہ مسکراتے ہیں۔
एक ये मुस्कुराना होता है, एक ये होता है इधर हमने तेवरी चढ़ाई हुई है, बड़ा गुस्से में हम और बड़ी शाउटिंग अंदाज से हम घर में बोल रहे हैं, इतने में कोई गेस्ट आ जाता है, आप देखा करें उस टाइम किस तरह की मुस्कुराहट निकलती है, जिसको कहते हैं खिसियानी हंसी हंसना। तो हमने ये देखना है कि हम किस तरह के लोग हैं, हमने कितने कवर्स चढ़ाए हुए अपने चेहरों के ऊपर, क्या मैं मुस्कुराती इसलिए हूँ कि ये सुन्नत है, और ये भी एक हैबिट है जो डेवलप करने वाली है। आप देखिए हमारी बीइंग अ मदर, हम हर जगह पे मुस्कुराते हैं, बीइंग अ दाई, जो नया पर्सन आएगा हमें होता है भी दीन का काम करें, मुस्कुराते हैं। लेकिन आप देखें कि हम में से कितने हैं जो सुबह सुबह बच्चे आए तो उनको मुस्कुरा के अस्सलाम वालेकुम करें, या हम कितनी दफा अपने आप से पूछें कि मैंने आज अपने बच्चे को मुस्कुरा के देखा है। समटाइम बच्चे हमसे ये सवाल भी पूछने, आप हर जगह इतना स्माइल करती हैं, हमें देख के आपकी स्माइल चली जाती है। इसी तरीके से शोहर आता है, उस टाइम हमारा क्या होता है, तेवरियां चढ़ाई हुई हैं, उस टाइम हमें सारा दुख याद आ जाता है, आज पूरा दिन मैंने क्या क्या कुछ किया, या नहीं थोड़ी देर में सब्र कर लेती हूँ और उनको वेलकम कर लेती हूँ। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जो हम लोगों ने इंशाल्लाह लजीज सीखनी है, और लोगों के दिलों को जीतना इंशाल्लाह, और लोगों को दिलों को जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जीता था कि लोग उनको जादूगर कहते थे। आखिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग जादूगर क्यों कहते थे? क्योंकि उनका अखलाक बहुत अच्छा था, क्योंकि वो बहुत ज्यादा मुस्कुराने वाले थे, क्योंकि वो कभी लोगों पे टॉन्ट करने वाले नहीं थे, वो बहुत खूबसूरत अल्फाज इस्तेमाल करते थे जिससे लोग उनकी मोहब्बत के गर्विदा हो जाते थे। तो अगर हम ये चाहते हैं कि लोग जो हैं, हम भी लोगों का दिल जीते हैं, हर कोई हमसे मोहब्बत करे, ये दो जो है ना जार्स आप समझ लें, या दो मेन की जो अगर हम आज लर्न कर लें कि अल्फाज का जो जादू है और मुस्कुराहट का जादू है। अगर आपकी इन दो की वजह चीजों की वजह से लोग आपसे मोहब्बत करते हैं, और अगर आपको कोई जादूगर कह भी देता है तो उस पर खुश हो जाए, इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी लोगों ने जादूगर कहा था। और बेस्ट चीज याद रखें कि लोगों को खुले दिल से अप्रिशिएट करें। आज हम लोगों का मसला ये कि हम अप्रिसिएशन चाहते हैं, मेरे कपड़े, मेरे जूते, मेरे बच्चे, मेरा घर, हमारी तो अप्रिसिएशन हो, लेकिन हमारा मुंह लॉक हो जाता है अगर हम किसी के अंदर कोई चीज अच्छी देख लेते हैं, और फिर बल्कि उसको तारीफ करने के बजाय घर आके झगड़ा डाल देते हैं। तो बात यह कि हमने खुले दिलों से लोगों को अप्रिशिएट करना है, और स्पेशली जो स्पाउसेस हैं ना, उनको एक दूसरे को अप्रिशिएट करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। हमारे यहाँ अगर कैपेसिटी, अगर हम उसको वर्ड्स को अगर हम वेट करें ना उनका, तो मोस्टली मियाँ बीवी जो है वो एक दूसरे के ऊपर बस ताने और नाशुक्रापन ही होता उनका। लेकिन अगर यही ताने और नाशुक्रेपन के बजाय वो एक दूसरे को अप्रिशिएट करना शुरू कर दें, या अगर हमारे बच्चे हैं पूरा दिन वो अगर 100 अच्छे काम करते हैं, दो अगर बुरे काम कर लेते हैं, किसी वजह से झगड़ा हो जाता है, पूरे दिन की उनकी मेहनत साइड पे होती है, और वो दो जो है ना, बाप आएगा उसको भी कहेंगे, कोई और आएगा उसको भी कहेंगे, बस देखा ये इतने शरारती से, क्या पूरा दिन वो शरारतें करते रहते हैं? तो हमने अप्रिशिएट करना है, हमने अपने बिहेवियर को देखना है, शीशे में खड़े होकर अपने आप को देखें, जो बुराई है आपके अंदर उसको लिखें, और एक दिन में बुराई नहीं ठीक होगी। अगर मैं बुरे अल्फाज बोलने वाली हूँ या मेरी जुबान बहुत सख्त है, उनको अच्छे अल्फाज से बदलना शुरू कर दें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह हमारी पर्सनैलिटी भी पॉजिटिव बनेगी, और इंशाल्लाह हमारे बच्चे भी खूबसूरत हो जाएंगे अंदर बाहर हर तरह से, और इंशाल्लाह हम सोसाइटी में भी बहुत अच्छे लोग देंगे। लेकिन पहले मैं बदलूंगी तो फिर सोसाइटी बदलेगी। ठीक है, तो इन चीजों को एक साथ रिमेंबर कि 3 पॉइंट्स लिख के उठिएगा, ऐसे नहीं उठ के जाना। मुझे पता है आप सब लोगों के घर होता है ये जो इतना और टाइम है, जो समटाइम यहाँ पे नमाज का भी टाइम है, फिर खाने का भी, और घर वालों के खाने का भी टाइम है। यकीन करें सब क्वेश्चन अल्लाह सुब्हान तआला के सामने। आप सब ने बहुत मेहनत की माशाल्लाह, 6 वीक्स तो हो गए, नेक्स्ट लास्ट वीक है, लेकिन अमानत जरूर पूरी कर दें। और जो उस्तादा ने आज होमवर्क दिया था कि ये बुक आपने 10 लोगों के साथ पढ़नी है, उन्होंने वर्ड अमानत यूज किया था, और ये काफी हैवी वर्ड है। अमानत वो होती है जिसका क़यामत में अल्लाह सुब्हान व तआला ने सवाल पूछना है। तो आप ये कर सकते हैं कि या तो खुद टीच कर लें, या खुद शेयर कर लें 10 लोगों के साथ, या एटलीस्ट यही जो लेक्चर्स हैं इनको 10 लोगों के साथ शेयर कर लें, और मेक श्योर करें कि वो इसको सुने, ताकि आपकी अमानत जो है वो पूरी हो जाए। बात ये है कि टाइम तो ऊपर हो चुका है, लेकिन आप में से कोई कुछ शेयर करना चाहेगा? कोई एक कमेंट ले लूं, हाथ रेस कर लें और छोटा सा कमेंट दीजिएगा। कोई कुछ शेयर करना चाहता है? ओके जी, सिस्टर गुलाम अख्तर अनम्यूट करें खुद को। जी सलाम। जी, जी मैं ये शेयर करूँ कि आपकी आवाज नहीं आ रही। अब आ रही है?
میں یہ شیئر کرنی چاہتی تھی کہ کبھی کبھی امتحان جو آتے ہیں نا وہ سسٹر غلام اختر آپ اپنے نا سسٹم کی آواز اونچی کریں، بہت ہلکی آ رہی ہے، سن نہیں پا رہے، اور زور سے بولیں۔ اب آ رہی ہے؟ اچھا چلیں آپ شیئر کریں، آواز بہت تھوڑی ہے لیکن چلیں شیئر کر دیں۔ الحمدللہ میں کہہ رہی تھی کہ کبھی کبھی انسان کے زندگی میں جب امتحان آتے ہیں نا تو وہ 2-3 امتحان ساتھ ہی آتے ہیں، تو جب آپ اللہ کے پر توکل رکھتے ہیں اور اسی کے یاد ذکر میں رہتے ہیں تو وہ بہت آسان ہو جاتا ہے۔ یہ میرا ایکسپیرینس لاسٹ ویک میں ہوا تھا، تو میں یہ شیئر کرنی چاہتی تھی کہ اللہ پر میں نے توکل رکھا، اور جب مشکل میرا امتحان تھا تو میں نے مسئلے پر ذکر ہی کیا، تو یقین کرے کہ اتنا آسان ہوا، میں کبھی سوچتی بھی تھی کہ وہ میرا مشکل کام اتنا آسان ہے۔ جزاکم اللہ خیر کثیرہ، بارک اللہ فیکم۔ شاید آپ کو ان کی آواز نہ آئی ہو، انہوں نے کہا کہ زندگی میں جب عموماً امتحانات آتے ہیں تو 2-3 امتحان اکٹھے آ جاتے ہیں، لیکن ہوتا یہ ہے کہ اگر انسان اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر توکل کرے تو وہ بہت جلدی ان امتحانات سے نکل آتا ہے۔ چلیں اب یہاں پہ میں کلاس کو کنکلوڈ کرتی ہوں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔